मेरी हर फिक्र में हर सोच में रहता है अली। बे अली बे अली बे अली बे अली, नूर बनकर मेरी आंखों में चमकता है अली। बे अली बे अली बे। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ गुल एंड वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। इसका जो टाइटल है हैदर करार है। हैदर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो और उनका करार कौन था? ज़ाहिर बात है उनके बेटे, उनकी औलाद हज़रत हसन हुसैन, तो असगर, इमाम अकबर, सब तो इन सब का ही ज़िक्र होगा इस नोहे में। और ज़ाहिर बात है नोहा तो सैड होता ही है, इमोशनल होता है, और जब नदीम सरवर पढ़ते हैं तो आंखों में आंसू ना आए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, फिर इसके बारे में बात करेंगे। जाने चमन तू, शीरी सुखन तू, रब का दहन तू, शाह ज़मन तू। जाने चमन तू, शीरी सुखन तू, रब का दहन तू, शाह ज़मन तू। अली अली मौला अली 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 मौला अली अली अली। उसकी दुनिया गुलाम होती है, उसकी दुनिया गुलाम होती है, जो अली का गुलाम होता है। रंग है का जिस पे चढ़ जाए, उसका मर कर भी, उसका मर कर भी नाम होता। अली अली मौला अली, अली मौलाना अली, अली अली मौला अली, अली मौलाना अली, मौला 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 अलीउन वलीउल्लाह, मौला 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 अलीउन वलीउल्लाह। हाँ, सरकार अलमदार, दो आलम का मददगार, हैदर कर्रार, हैदर कर्रार। पीरों में मेरा पीर जबरदस्त है सरकार, हैदर कर्रार, हैदर कर्रार। सरकार अलमदार, दो आलम का मददगार, हैदर कर्रार, हैदर कर्रार। पीरों में मेरा पीर जबरदस्त है सरकार, हैदर कर्रार, हैदर कर्रार। शाहों से भी आला है तेरे दर के गदागर, करते हैं गुलामी तेरी दुनिया के सिकंदर। आला है अमीरों से फकीरों के मुकद्दर, जन्नत के हैं ताजिर तेरी दहलीज के नौकर। नाराए हैदरी मौला, नाराए खैबरी मौला, नाराए सफदरी मौला, नाराए कंबरी मौला। मिस्र ने लगाया है यही नारा सरेदार, हैदर कर्रार, हैदर कर्रार। सरकार अलमदार, दो आलम का मददगार, हैदर कर्रार, हैदर कर्रार। पीरों में मेरा पीर जबरदस्त है सरकार, हैदर कर्रार, हैदर कर्रार। मौला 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 अलीउन वलीउल्लाह, मौला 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 अलीउन वलीउल्लाह। अल्लाह का अनमोल जो शाहकार बना है, इस्लाम का आला जो अलमदार बना है, मुश्किल में जो नबियों का मददगार बना है, वो सारे इमामों का जो सरदार बना है। कुल ईमान है मौला, दीन की शान है मौला, शाह मर्दान है मौला, शेर यज़दान है मौला। कहते हैं नबी अपना जिसे वारिस दस्तार, हैदर कर्रार, हैदर कर्रार। सरकार अलमदार, दो आलम का मददगार, हैदर कर्रार, हैदर कर्रार।
زبردست ہے سرکار حیدر کرار حیدر کرار سادات کی پرعزم قیادت میں علی ہے شبیر کے انداز عبادت میں علی ہے سجاد کی زینب کی خطابت میں علی ہے عباس کے پرچم کی جلالت میں علی ہے علی اصغر میں بھی مولا علی اکبر میں بھی مولا علی اطہر میں بھی مولا ہاں 72 میں بھی مولا ہے پاک گھرانہ تیرا اسلام کا معمار حیدر کرار حیدر کرار سرکار علمدار دو عالم کا مددگار حیدر کرار حیدر کرار پیروں میں میرا پیر زبردست ہے سرکار حیدر کرار حیدر کرار مولا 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 علی ولی اللہ مولا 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 علی ولی اللہ سرکار یہ سب آپ کی زوجہ کی دعا ہے گھر گھر میں جو یہ ماتم سادات بپا ہے ہر دل تیرے بچوں کا عزا خانہ بنا ہے آنکھیں ہیں نجف دل میں بسی کرب و بلا ہے ہم عزادار ہیں مولا ہم وفادار ہیں مولا تیرے غم خوار ہیں مولا آپ سردار ہیں مولا سرکار بنا لیجئے اپنا ہم زوار حیدر کرار حیدر کرار سرکار علمدار دو عالم کا مددگار حیدر کرار حیدر کرار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا للہ سیف اللہ ذوالفقار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا للہ سیف اللہ ذوالفقار بے علی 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 میری ہر فکر میں ہر سوچ میں رہتا ہے علی بے علی بے علی بے علی بے علی نور بن کر میری آنکھوں میں چمکتا ہے علی بے علی بے علی بے علی بے علی عشق بن کر میری سانسوں میں سمایا ہے علی مثل قرآن میرے دل میں دھڑکتا ہے علی ابر رحمت کی طرح مجھ پہ برستا ہے علی شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا للہ سیف اللہ ذوالفقار علی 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 فاتح خیبر علی علی نفس پیمبر علی علی ساقی کوثر نبیوں کا یاور ولیوں کا رہبر گوہر منبر ہے سر دلاور میرا قول و مقدر صحیفہ فلک وظیفہ ملک عرش اولا طلب شہنشاہ نجف نقطہ باشرف صدا ہے ہر طرف مولا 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 علی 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 کمال کا نور ہے ماشاء اللہ.
یار یہ ندیم سرور کا نوحہ تھا اور اتنا اچھا تھا. اسٹارٹنگ میں ان کے بیٹے نے بھی اس کے اندر شمولیت کی, علی شاہ انور نے, بہت خوبصورت آواز میں, بالکل بابا جان کی طرح ان کے ایکسپریشنز تھے. اور حضرت علی کے بارے میں ہی نوحہ تھا, جیسے میں نے اسٹارٹنگ میں کہا تھا کہ حیدر قرار کا مطلب ہے کہ علی ہوگا اور ان کی آل اولاد کا ذکر ہوگا, اور اس کے اندر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر ہوا ہے. تو یہ بیسکلی نوحہ جو تھا یہ کربلا کے ریلیٹڈ اتنا زیادہ نہیں تھا, ان کی شان ہی بیان کی گئی ہے, ان کے بچوں کی تعریف کی گئی ہے, ان کی تعریف کی گئی ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی گئی, ان کے گھرانے کی, پاک گھرانے کا ذکر کیا گیا ہے بہت زیادہ ادب سے. تو مجھے یہ نوحہ بہت زیادہ اچھا لگا. اور اگر آپ ہمارے چینل پر بالکل نہیں ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اپنا بہت خیال رکھیے گا. ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ.